لا، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. قابل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف، بڑائی، کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ محمد کی ایک آیت کی آپ کے سامنے تلاوت کی، جس میں اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں: یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. کہ ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اپنے اعمال اپنی نیکیوں کو غارت نہ ہونے دو، اپنے اعمال اپنی نیکیوں کو برباد نہ کرو. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے تمام ایمان والوں کو اپنی اطاعت، اپنے رسول کی اطاعت کی طرف ابھارا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کی تنبیہ بھی کی ہے کہ اپنی نیکیاں، اپنے اعمال جو اللہ کی اطاعت کے کام ہوتے ہیں، اللہ کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کے کام ہوتے ہیں، ان کو اپنے عمل کے ذریعے غارت نہ کریں، نیکیوں کو برباد نہ کریں، اپنی نیکیوں کو ضائع نہ ہونے دیں، ان کی حفاظت کریں. معزز حاضرین، شریعت کا جو بندہ بغور مطالعہ کرے گا اسے یہ بات اچھے سے پتا چلے گی کہ شریعت مطہرہ میں، شریعت اسلامیہ میں کچھ ایسی نیکیاں ہیں، کچھ ایسے کام ہیں کہ بندہ اگر ان کو کر لے تو اللہ تعالیٰ نے اس پر بڑے بڑے اجر و ثواب کے وعدے کیے ہیں. چھوٹا سا کام ہو، چھوٹی سی نیکی ہو،
اللہ تعالیٰ نے اس پر کبھی جنت کے وعدے کیے، کبھی مغفرت کے وعدے کیے، کبھی درجات کی بلندی کے وعدے کیے، اور وہیں پر کچھ ایسے کام بھی ہیں، کچھ ایسی نافرمانیاں بھی ہیں کہ جن کے کر لینے پر اللہ تعالیٰ نے تمام اعمال کے غارت ہو جانے، برباد ہو جانے کی دھمکیاں بھی سنائی ہیں۔ کچھ اعمال ایسے ہیں کہ بندہ اگر اسے کر لے تو اس کی نیکیاں غارت ہو جائیں گی، اس کی زندگی بھر کے اعمال غارت ہو جائیں گے۔ تو ایک قسم ان اعمال کی ہے، ان نیکیوں کی ہے کہ اس کو بندہ کر لے تو نیکیوں کے پہاڑ اسے ملیں گے۔ وہیں پر کچھ چھوٹے موٹے گناہ ایسے ہیں جو بندہ جن کو چھوٹا موٹا سمجھتا ہے، لیکن وہ گناہ اس کی زندگی کو برباد کرنے کے لیے کافی ہیں، اس کی تمام نیکیوں کو ہلاک و برباد کرنے کے لیے کافی ہیں۔ تو ایک طرف اللہ تعالیٰ نے امید جتائی، دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے خوف دکھایا، ڈر دکھایا۔ انہی دونوں کے درمیان ایک مسلمان کی زندگی گزرتی ہے، انہی دونوں کے درمیان ایک مسلمان کو اپنے اعمال کو رکھنا چاہیے کہ اسے جہاں پر اللہ سے امید بھی ہو، اللہ سے پکڑ کا ڈر بھی ہو، اللہ کی جنت کی جہاں وہ تمنائیں رکھتا ہو، اللہ کے عذاب سے پکڑے جانے کا، اللہ کے عذاب میں گرفتار ہونے کا اسے خوف بھی لگا ہو۔ ان دونوں کے درمیان کی زندگی ایک مسلمان کی زندگی ایک مومن کی زندگی ہوا کرتی ہے۔ ایک مسلمان کی زندگی ایسی ہے کہ اسے ہمیشہ اپنے اعمال کا، اپنے گناہوں کا خوف لگا رہتا ہے، ہمیشہ وہ اپنے اعمال کے عقاب سے، اعمال کے انجام سے ڈرتے رہتا ہے۔ معزز حاضرین، ایک حدیث میں آتا ہے، کہتے ہیں کہ ان المؤمن یرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف ان يقع عليه، کہ مسلمان، ایک مؤمن، اس کی حالت ایسی ہے کہ جیسے وہ، اس سے کوئی گناہ ہو جائے، کوئی نافرمانی ہو جائے، اللہ کو ناراض کرنے والا کام کر دے تو اس گناہ کو وہ ایسے سمجھتا ہے جیسے کسی پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہو، پہاڑ اس کے سر پر ہو، اسے ڈر لگا ہے کہ پتہ نہیں کب پہاڑ گر جائے اور وہ مر جائے، ہلاک و برباد ہو جائے۔ ایک مومن کا ایک خوف ہے اپنے گناہوں کو لے کر کے، اپنی نافرمانیوں کو لے کر کے۔ وَإِنَّ الْفَاجِرْ يَرَى ذُنُوبَهُ كَذُبَابٍ وَقَعَ عَلَى أَنفِهِ فَقَالَ بِهِ هَكَذَا فَطَار، اس کے مقابلے جو فاجر و فاسق ہیں، کافر ہیں، جن کی بدعملیاں بہت زیادہ ہیں، گناہوں کو لے کر کے ان کی سوچ کیسی ہے، مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ جیسے کسی کی ناک پہ آ کر کے مکھی بیٹھ جائے اور ہاتھ سے ایسے کر دے، مکھی اڑ کر کے چلی جائے، تو اس کے گناہ اس کی زندگی میں اتنا ہی مقام رکھتے ہیں، اسے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ جیسے جس آدمی کی ناک پہ مکھی بیٹھی ہو، اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ تھوڑی سی حرکت کر لے مکھی اڑ کے چلے جائے گی۔ بالکل فاجر، فاسق، گنہگار اپنے گناہوں کو ایسے ہی سمجھتا ہے کہ بس ہلکا سا کام ہے، ہلکی سی مغفرت، ہلکا سا استغفار یا ہلکی سی نیکی ان تمام گناہوں کو دھو دے گی۔ یہ کافر کی سوچ ہے، اور اس کے مقابلے مومن کی سوچ یہ ہے کہ اس کا گناہ اس کے سر پہ پہاڑ کی طرح کھڑا ہے کہ کب گرے اور کب ہلاک و برباد ہو جائے۔ محب الدین الطبری اس کی شرح میں لکھتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ ایک مومن کی صفت یہ ہوتی ہے کہ ہمیشہ وہ اپنے گناہوں سے خوف کھاتے رہتا ہے، اور اسے اس بات کا یقین ہے کہ اس سے نافرمانی ہوئی ہے، اسے اس بات کا یقین ہے کہ اس نے اللہ کو ناراض کرنے والا کام کیا ہے، اور اسے اس بات کا یقین نہیں ہوتا کہ اللہ نے اس کی مغفرت کر دی، اللہ نے اسے معاف کر دیا، اللہ نے اسے دھو دیا۔ اسے یقین نہیں ہوتا ہے، بلکہ ڈر میں رہتا ہے، ہمیشہ خوف میں رہتا ہے کہ اس سے گناہ سرزد ہوا، استغفار کرتے ہوئے، توبہ کرتے ہوئے، اپنے گناہ پر شرمندگی کرتے ہوئے، اپنے گناہ پر افسوس کرتے ہوئے ہمیشہ وہ رہتا ہے۔
اور اس کے مقابلے فاجر خلیل المعرفت باللہ جس کو اللہ کا علم نہیں ہوتا، اللہ کی صفات کا علم نہیں ہے، شریعت کا علم نہیں ہے، قل خوفہ، اس کا خوف چونکہ اللہ سے کم ہے، اللہ سے چونکہ وہ کم ڈرتا ہے تو گناہوں کو بالکل معمولی سمجھتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ہم اپنی زندگیوں میں گناہ کو کبھی معمولی تصور نہ کریں، گناہ کو کبھی ہلکا تصور نہ کریں، بلکہ بعض گناہ ایسے ہیں کہ جس سے تمام کی تمام نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں، نیکیاں اللہ تعالیٰ اٹھا کر کے کھوڑے کرکٹ کے دان میں ڈال دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ایسی حالت میں ہم کسی گناہ کو، کسی نافرمانی کو ہلکا تصور کریں، یہ اپنی ہلاکت، اپنی بربادی کے برابر ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، لا تبطلوا اعمالکم، اپنے اعمال کو کبھی غارت نہ ہونے دو، اپنے اعمال کو کبھی برباد نہ ہونے دو۔ معزز حاضرین، کچھ گناہوں کا میں تذکرہ کروں گا کہ جن گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اعمال کے برباد ہونے کی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اعمال کے برباد ہونے کی خبر دی ہے۔ کچھ گناہوں کا تذکرہ کروں گا، ویسے کئی گناہ ہیں، کئی نافرمانیاں ہیں جس پر انسان کے اعمال کے برباد ہونے کا ڈر لگا رہتا ہے۔ معزز حاضرین، ان اعمال میں سے ایک عمل اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک، اللہ کے ساتھ اگر کوئی بندہ شرک کر لے۔ شرک ایسا عمل ہے کہ اگر زندگی میں مل جائے تو پوری زندگی کے اعمال غارت ہو جاتے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم تمام جانتے ہیں، اللہ کے نبی کی قربانیاں ہم سب کو پتا ہیں۔ اللہ کے نبی سے خطاب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین، اے نبی، اے محمد، اگر تم شرک کر لو گے تمہارے پورے اعمال غارت ہو جائیں گے، تمہاری پوری نیکیاں برباد ہو جائیں گی، اور تم سب سے بڑا خسارہ اٹھانے والوں میں سے رہو گے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کے پورے اعمال کو برباد کر دینے والا عمل ہے۔ تو اپنی زندگیوں کو بندہ شرک سے بچائے رکھنے کی کوشش کرے۔ شرک پر تفصیل سے نہیں جاؤں گا، شرک کی اپنی تفصیل ہے، شرک کی اپنی تفصیل ہے، وہ کسی اور موقع پر آپ نے سنی بھی ہوگی، سنتے بھی رہیں گے۔ اس کے علاوہ جو گناہ ہیں، اس کے علاوہ جو نافرمانیاں ہیں، اس کے تعلق سے کچھ میں آپ کے سامنے تذکرہ کر دوں۔ معزز حاضرین، جو انسان کے اعمال کو برباد کر دینے والے کام ہیں، اس میں سے ایک ریاکاری ہے، دکھاوا ہے کہ بندہ دکھانے کے لیے کوئی کام کرے۔ اس کی نیت میں اگرچہ عبادت مقصود ہو، لیکن ساتھ ہی ساتھ کسی کو دکھانا بھی مقصود ہو، کسی کو دکھانے کے لیے کوئی کام کرے، کسی کو دکھانے کے لیے کوئی کام کرے، تو یاد رکھیں، ریاکاری والے کام اللہ تعالیٰ برباد کر دیتے ہیں۔ ریاکاری والے کام اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں آتے، ریاکاری والے کام اللہ کے نزدیک کوئی مقام نہیں رکھتے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ریاکاری کو شرک اصغر، چھوٹا شرک قرار دیا ہے، کہ جس کے ذریعے بندہ شرک اکبر تک پہنچ جاتا ہے، بڑے شرک تک پہنچ جاتا ہے۔ معزز حاضرین، قیامت کا دن ہوگا، نیک لوگ نیکیاں کر کے آئیں گے، نیکیوں کا اجر و ثواب پانے کے لیے اللہ کے پاس پہنچیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان سے کہے گا، اذهبوا الى الذين كنتم تراؤون، کہ جن کی ریاکاری تم دنیا میں کیا کرتے تھے، جن کو دکھانے کے لیے تم دنیا میں کام کیا کرتے تھے، ان کے پاس جاؤ، ان کے پاس جا کر کے اپنے اعمال کا اجر تلاش کرو، اپنے اعمال کا ثواب تلاش کرو۔ هل تجدون، کہتے ہیں کہ تجدون عندهم جزاء، دیکھو ان کے پاس تمہیں کوئی بدلہ ملے گا کہ نہیں ملے گا، وہ تمہیں کوئی ثواب دیں گے کہ نہیں دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے پاس ایسے اعمال کا کوئی ثواب نہیں ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ریاکاری کے تعلق سے ہم کافی جانتے ہیں، کافی پتا ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے اعمال میں ریاکاری کا جائزہ لیں، اپنی عبادتوں میں، اپنی نیکیوں میں، اپنے رشتہ داریوں کے نبھانے میں، یا اسی طریقے سے مختلف اپنے معاشرتی زندگی میں خیر کے جتنے کام ہم کرتے ہیں، ان تمام کاموں میں اپنا محاسبہ کریں، اپنا جائزہ لیں کہ کس حد تک ہم اللہ کی خاطر کرتے ہیں اور کس حد تک ہم ریاکاری سے کام لیتے ہیں۔ ہم نے کوئی نیکی کی، جواب میں کچھ ملا، ہم خوش ہو گئے، جواب میں نہ ملا، ہم ناراض ہو گئے، یہ بڑی غلط بات ہے۔ ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے اس کو خوش کرنے کے لیے کام کیا ہو۔ اگر ہم اللہ کے لیے کام کیے ہوتے، سامنے والے کی طرف سے بدلہ ملے نہ ملے، ہمیں نہ اس پر کوئی غم ہوتا، نہ اس پر کوئی افسوس ہوتا، نہ اس کے تعلق سے ہم سوچتے، لیکن ریاکاری
بیماریاں جب دلوں میں آ جائیں, نیتوں میں جب کھوٹ پیدا ہو جائے, نیتوں میں جب خلل پیدا ہو جائے, تب یہ تمام باتیں آتی ہیں کہ بندہ دنیا کے لیے خوش ہوتا ہے, دنیا کے لیے ناراض ہوتا ہے, دنیاوی فوائد کے لیے تعلقات کو جوڑتا ہے, دنیاوی فوائد کی خاطر تعلقات کو کاٹتا ہے. تو معزز حاضرین, ریاکاریاں جب عبادتوں میں آ جائیں تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی ثواب, کوئی مقام, کوئی اجر اور کسی اجر و ثواب کا انسان کو باعث نہیں بناتی. اپنے اعمال سے ریاکاریوں کو بندہ بچائے رکھے, اپنے اعمال کو ریاکاریوں سے بندہ بچائے رکھے. اور اسی طریقے سے معزز حاضرین, وہ کام یا وہ عمل جن سے انسان کے اعمال برباد ہو سکتے ہیں, نمازوں میں سے ایک نماز ہے, نمازوں میں سے ایک نماز ہے جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر وہ نماز ترک کر دے تو گویا اس نے اپنے پورے اعمال غارت کر لیے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا قول ہے, من ترک صلاۃ العصر فقد حبط عمله, من ترک صلاۃ العصر فقد حبط عمله, جو عصر کی نماز ترک کر دے, جو عصر کی نماز چھوڑ دے, فقد حبط عمله, اس کے اعمال غارت ہو گئے, اس کے اعمال برباد ہو گئے. اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کی وضاحت کی ہے کہ عصر کی ایک نماز اگر بندہ چھوڑ دے, عصر کی ایک نماز اگر بندہ چھوڑ دے تو اس کے اعمال کے غارت کرنے کے برابر ہے, اعمال کو اپنے برباد کرنے کے برابر ہے. جبکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لا تبطلوا اعمالکم, اپنے اعمال کو غارت نہ ہونے دو. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جس آدمی نے اپنی عصر کی نماز ترک کر دی, فکأنما وتر اہلہ ومالہ, گویا اس نے اپنے پورے اہل و عیال کو برباد کر دیا, اپنے پورے اہل و عیال کھو دیے, اپنا پورا مال و متاع کھو دیا, اپنے تمام رشتہ داروں کو کھو جانے کے بعد, تمام مال و متاع کے کھو جانے کے بعد انسان کے ہاتھ میں کیا رہ جاتا ہے؟ وہی اس آدمی کے ہاتھ میں رہتا ہے جس نے عصر کی نماز ترک کر دی ہو, عصر کی نماز چھوڑ دی ہو. نماز کی پابندی کرنی چاہیے, نماز کی پابندی کرنی چاہیے. اللہ تعالی نے فرمایا حافظوا علی الصلوات, حافظوا علی الصلوات, نمازوں کی پابندیاں کرو. والصلاۃ الوسطی, اللہ نے مزید کہا کہ درمیانی نماز کی پابندی کرو. شارحین مفسرین لکھتے ہیں کہ اس نماز سے مراد عصر کی نماز ہے, کہ عصر کی نماز کی پابندی کی خاص طور پر تاکید کی گئی ہے, عصر کی نماز کی خاص طور پر تاکید کی گئی کہ بندہ اس کی پابندی کرے. تو معزز حاضرین, عصر کی نماز کا ترک کر دینا اعمال کے غارت ہونے کا ایک سبب ہے. اور اسی طریقے سے ایک اور غلطی جو ہمارے درمیان ہوتی ہے, جو ہم سے ہو جاتی ہے, اللہ تعالیٰ اس سے بندوں کی حفاظت کرے. ایک حدیث میں آتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, دو ساتھی تھے, ایک برے کام کرتا, ایک اچھے کام کرتا. اچھے کام کرنے والا برے کام کرنے والے کو روکتا, ٹوکتا, بار بار منع کرتا. یہ دونوں کا سلسلہ جاری رہا. ایک مرتبہ اس اچھے ساتھی نے دیکھا کہ برا آدمی کسی برے کام میں ہے, جا کر کے اسے منع کیا, جا کر کے اسے روکا. تو اس اچھے آدمی سے برے آدمی نے کہا کہ کیا مسئلہ ہے, لگتا ہے کہ تم میرے اوپر داروغہ بنا کے بھیجے گئے ہو, ہمیشہ مجھے دیکھتے ہو, یہی کام, یہی منع کرنا, ہمیشہ روکنا, یہی تمہارا مشغلہ ہے. یہ اس کا کیا کہنا تھا, یہ اس کا کیا کہنا تھا کہ اس نیک آدمی نے کہا واللہ لا یغفر اللہ لک, کہ یہ تمہاری حالت ہے, میں تمہیں بھلائی کا حکم دے رہا ہوں اور تم یہ بات مجھے کہہ رہے ہو. کہنے لگا کہ قسم اللہ کی اللہ تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا, قسم اللہ کی تم جنت میں نہیں جا سکتے, قسم اللہ کی تم جنت میں نہیں جا سکتے. تو کہتے ہیں روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دونوں کو موت دی, دونوں کی روحوں کو جمع کیا, دونوں کی روحوں کو جمع کیا. اس برے آدمی سے بات کی, اس نیک آدمی سے بات کی. اس نیک آدمی سے کہا اکنت بی عالما, کہ تم نے جو کہہ دیا کہ میں کبھی معاف نہیں کروں گا, تم نے جو کہہ دیا کہ کبھی یہ جنت میں نہیں جائے گا, کہ میرا پورا علم تم نے لے لیا تھا, کہ میری پوری معلومات تمہارے پاس تھی, اور کہا اکنت علی ما فی یدی قادرا, کہ میری جو قبضہ قدرت میں ہے کیا تم اس پہ طاقت رکھتے ہو کہ فلاں کو جنت دو فلاں کو جنت نہ دو, فلاں کو جہنم دو فلاں کو جہنم نہ دو. اللہ تعالیٰ نے اس برے سے کہا اذهب فقد غفرت لك, اذهب فقد غفرت لك, چل تو چلا جا, میں نے تیری مغفرت کر دی, تجھے معاف کر دیا. اور اس سے کہنے لگا اللہ تعالیٰ کہ اس کو جہنم لے جاؤ,
فقد احبطت عملك، فقد احبطت عملك، میں نے تیرے اعمال غارت کر دیے، میں نے تیرے اعمال غارت کر دیے۔ بعض روایات کے مطابق اس نیک آدمی نے جب اس کو منع کیا، برے آدمی نے کہا تھا خلینی و ربی، خلینی و ربی، یہ میرے رب کے درمیان ہے، میں میرا رب جانتے ہیں، اس معاملے کو تم چھوڑ دو۔ اس نے جواب میں کہا کہ کبھی جنت نہیں جاؤ گے، اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ تو روایات میں آتا ہے کہ اللہ نے کہا کہ من الذی یتعلی علی، اب میرے مسئلے میں مجھ سے بڑھ کر کے کون ہے جو کہتا ہے کہ کون جنت میں جائے گا، کون جہنم میں جائے گا؟ اللہ تعالیٰ نے نیک بندے کے اعمال غارت کر دیے، برے اعمال کرنے والے کی گناہوں کو مغفرت کر کے اللہ نے اسے جنت نصیب کر دی۔ اس سے یہ ہمیں سبق ملتا ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں تکلم بکلمت بکلمت اوبقت دنیاہ و آخرتہ، اس نے اپنی زبان سے ایسی بات کہہ دی کہ اس کی دنیا بھی برباد ہو گئی، اس کی آخرت بھی برباد ہو گئی۔ تو معزز حاضرین، لا تبطلوا اعمالکم، اللہ نے کیا کہا؟ اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اپنے اعمال کو غارت نہ کرو، دوسروں کے تعلق سے اس انداز کی باتیں کہہ دینا کہ اس کو کوئی معاف نہیں کرے گا، وہ کبھی سدھر نہیں سکتا، وہ کبھی سیدھے راستے پہ نہیں آئے گا، اس کے ساتھ یہ مسئلہ ہوگا، اس کے ساتھ فلاں کام ہوگا، اس قسم کی باتوں کا اختیار اللہ نے بندوں کو نہیں دیا ہے۔ اللہ کے معاملات اللہ کے حوالے کرے، ہمارا جو کام ہے، ہماری جو ذمہ داری ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اور اسی پر بندہ جمے رہے، یہ اس کے لیے بہت کافی ہے۔ آگے بڑھ کر کے اپنے اعمال کو غارت کرنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے وہ کام جس سے انسان کی نیکیاں چلی جاتی ہیں، آپ نے کسی پہ احسان کیا، آپ نے کسی کے ساتھ حسن سلوک کیا، آپ نے اس کے ساتھ بہتر معاملہ کیا، آپ نے کسی کی مدد کر دی، مدد کرنے کے بعد اس کو جتانا، اس کو بتانا اور اس کو احساس دلانا، یا اس طریقے سے اس کو کچھ ایسا کہنا کہ جس سے اسے تکلیف ہو، معزز حاضرین، یہ تمام چیزیں شریعت میں ناجائز ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، کہ ایمان والو، جو صدقہ کرتے ہو، خیرات کرتے ہو، نیکیاں کرتے ہو، احسان جتا کر کے، تکلیف پہنچا کر کے، اس کے اجر کو ضائع نہ کرو، اس کے اجر کو ضائع نہ کرو۔ تو معزز حاضرین، اس کی مثال اللہ نے قرآن مجید میں بڑے اچھے انداز سے پیش کی، فمثله کمثل صفوان علیہ تراب فاصاب بہ وابل فترکہ صلدا، مثال اس کی ایسی ہے کہ بندہ کسی پہ حسن سلوک کر لے، کسی پہ احسان کر لے، کسی کی مدد کر دے اور اس پر احسان جتا کر کے اپنے اجر کو ضائع کر لے، یہ بالکل ویسے ہے جیسے کوئی چٹیل پتھر ہو، چکنی چٹان ہو، اس نے لا کر کے کچھ مٹی وہاں پہ ڈال دی، یہ سوچ کر کے مٹی باقی رہے گی، بعد میں اس کو استعمال کر پائے گا، یہ سوچ کر کے یہ اس کی مٹی محفوظ رہے گی۔ ہوا یہ کہ آسمان سے بارش برسی، پوری مٹی چلی گئی، چٹان چکنی کی چکنی واپس رہ گئی۔ بالکل ایسی مثال ہے اس آدمی کی جو دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کرے، غریبوں کے ساتھ مدد کا معاملہ کرے، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرے، دوستوں کے ساتھ بہتر معاملہ کرے، کسی کے ساتھ کوئی خیر کا معاملہ کر لے، بعد میں اسے جتائے، اسے تکلیف پہنچائے، احسان اس پہ جتلائے، اس کے سامنے یا دوسروں کے سامنے اس کا ایسے تذکرہ کرے جس سے اسے تکلیف ہو، جس سے اسے تکلیف ہو، اس سے اس کے اعمال، اس کی نیکیاں، اس کے صدقہ خیرات، اس کا احسان، اس کا حسن سلوک سب غارت ہو جاتے ہیں، کچھ باقی نہیں رہ جاتا۔ تو معزز حاضرین، ان اعمال سے بندے کو پرہیز کرنا چاہیے، ایسے اعمال سے بندہ اپنے آپ کی حفاظت کرے، اور خاص طور پر زبان کا استعمال بڑا خطرناک استعمال ہوتا ہے، زبان کا استعمال بڑا خطرناک ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے اپنے صحابہ سے کئی نیکیاں بتائیں، کئی بھلائیاں بتائیں کہ یہ کرنا خیر ہے، نماز پڑھنا خیر ہے، صدقہ دینا خیر ہے، فلاں فلاں خیر ہیں، اللہ کے نبی نے مختلف نیکیاں بتائیں، پھر اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا ان تمام کا کنٹرول جس میں ہے، کیا بتاؤں میں کیا چیز ہے وہ؟ صحابہ نے کہا کہ بلا یا رسول اللہ، بتایا اللہ کے نبی، اللہ کے نبی نے اپنی زبان باہر نکالی، زبان کو پکڑا اور کہا اس کی حفاظت کرو، زبان کو پکڑ کر کہا کہ اس کی حفاظت کرو۔ کسی صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ، زبان سے جو کہتے ہیں کیا اس کی بھی انسان کو پکڑ ہوتی ہے؟ کیا اس کا بھی جواب انسان کو دینا پڑے گا؟ تو نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ ثقلت کا امک یا معاذ، اے معاذ، تمہاری ماں تمہیں گم پائے، جہنم میں جتنے لوگ اپنی ناک کے بل اوندھے اونڈے لے جائیں گے، ان کی کثرت زبان کے استعمال کی وجہ سے وہ جہنمی بنے ہوں گے۔
کثرت جہنمیوں کی، ایسے لوگوں کی ہوگی جو اپنی زبان کی وجہ سے جہنم کے مستحق بنے ہوں گے۔ تو معزز حاضرین، اپنی زبان کا دیکھ کر کے استعمال کریں۔ زبان سے کہے جانے والے کچھ کلمات، تھوڑی سی بات کیوں نہ ہو، انسان کے اعمال کو غارت کر دینے والی ہو سکتی ہے۔ جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اس نیک بندے نے کیا کہا؟ قسم اللہ کہ اللہ تجھے معاف نہیں کرے گا، تو کبھی جنت نہیں جا سکتا۔ اس قسم کے الفاظ انسان کے اعمال کو غارت کر دے سکتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، انسان کو پرہیز کرنا چاہیے۔ اپنے جو بھی چھوٹی موٹی غلطیاں ہوں، جس کو وہ چھوٹا سمجھتا ہو، کبھی اس کو چھوٹا تصور نہ کرے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ چھوٹی برائی اس کی ہلاکت کا، اس کی بربادی کا باعث بنے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چھوٹی نیکی کو چھوٹا سمجھ کر کے چھوڑنے سے بچائے رکھے، اور ہر چھوٹی برائی کو اس کو بڑا سمجھ کر کے اس سے بچنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، کچھ وہ کام جو انسان کی نیکیوں کو برباد کرنے کا باعث بنتے ہیں، خصوصی طور پر قیامت کے دن، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آپ لوگوں کے سامنے بڑے نیک بنے رہیں، بڑے اچھے بنے رہیں، لوگوں کے سامنے آپ کی زبان اچھی ہو، آپ کے اخلاق اچھے ہوں، آپ بڑے دیندار نظر آئیں۔ وہی آپ خلوت میں اکیلے میں چلے جائیں تو آپ کو اللہ کے حرام کردہ چیزیں حرام نہ لگیں، حرام چیزوں کا آپ ارتکاب کرنے لگیں۔ یہ وہ عمل ہے کہ جس سے قیامت کے دن انسان کو بڑے نقصان اٹھانے پڑیں گے۔ ایک روایت میں آتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں کچھ لوگوں کو جانتا ہوں، قیامت کے دن وہ آئیں گے، قیامت کے دن وہ آئیں گے، ان کے پاس نیکیاں پہاڑوں جیسی نیکیاں ہوں گی، جبل تہامہ جیسی بڑی بڑی نیکیاں لے کر کے وہ اللہ کے پاس پہنچیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام کو اڑا دے گا، اس کا کوئی وزن نہیں ہوگا، جب ترازو میں تولے جائیں گے بے وزن ہو کر کے رہ جائیں گے۔ صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی، کون بدنصیب لوگ ہیں یہ، کون ایسے بدنصیب ہیں کہ بڑی بڑی نیکیاں لے کر کے اللہ کے پاس پہنچے ان کا کوئی وزن نہ ہو؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ ہمیں سے ہوں گے، وہ ہمیں سے ہوں گے، ہمیں لوگوں میں سے ہوں گے۔ رات کو تہجد بھی پڑھیں گے، نیکیاں بھی کریں گے، خیر کے کام بھی کریں گے، لیکن ان کے اندر ایک بڑی خطرناک برائی ہوگی، اذا خلو بمحارم اللہ انتہکوہا، جب اکیلے میں ہوں گے تو اللہ کی حرام چیزوں کا ارتکاب کریں گے، اللہ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہو اس کا استعمال کریں گے۔ تو معزز حاضرین، ہماری خلوت کی برائیاں، ہمارے اکیلے پن کی برائیاں، ہمارے اکیلے پن کی نافرمانیاں، یاد رکھیں، ہمارے بڑی بڑی نیکیوں کو برباد کرنے کا باعث بنتی ہیں، بڑی بڑی نیکیوں کو غارت کرنے کا باعث بنتی ہیں۔ خلوت میں اچھے کام کریں، خلوت میں خاموش رہے، خلوت میں کچھ نہ کریں، کچھ نہ کریں، لیکن کم از کم نیکیاں اپنی حفاظت کرنے کے لیے، برائیوں سے خلوت کی، نافرمانیوں سے خلوت کی، اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اپنی نیکیاں محفوظ رہیں گی۔ ورنہ قیامت کا دن ہوگا، نیکیاں غارت ہو جائیں گی، بھلائیاں غارت ہو جائیں گی، بڑے بڑے صدقہ و خیرات غارت ہو جائیں گے، ان اکیلے پن کے گناہوں کی وجہ سے، ان اکیلے پن کے گناہوں کی وجہ سے۔ اور اکیلے پن سے مراد یہ بھی ہے کہ آپ گھر پہ بڑے نیک ہوں، گھر پہ بڑے اچھے ہوں، ساتھیوں کے ساتھ ملے تو ہر قسم کی غلط حرکت کریں، اپنا ایک خاص دوستوں کا کوئی ایک جھنڈ ہو، دوستوں کا کوئی ایسا ایک گروپ ہو جہاں پر ہر گناہ کیا جاتا ہو، نافرمانیاں کی جاتی ہوں، اللہ کو ناراض کرنے والے کام چھپ کر کے آپ کرتے ہوں، اور جب معاشرے میں آئے، ماں باپ کے سامنے آئے، آپ نیک چہرہ لے کے آئے، پاکیزہ چہرہ لے کے آئے، یہ انسان کے اعمال کو غارت کرنے والا عمل ہے، انسان کے اعمال کو غارت کرنے والا عمل ہے۔ تو معزز حاضرین، خلوت کی، اکیلے پن کی برائیوں سے، اکیلے پن کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ قیامت کے دن یہ نماز، یہ روزہ، یہ زکات، یہ جہاد، یہ جتنی خیر کے کام ہیں، یہ تمام کے تمام محفوظ رہیں گے۔ ایک اور بات کہہ کے میں اپنی بات ختم کروں گا کہ اپنے اعمال کو غارت کرنے والے کاموں میں ایک یہ بھی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ تم لوگ مفلس کو جانتے ہو، مفلس کو پہچانتے ہو؟ صحابہ نے کہا کہ مفلس وہ جس کے پاس پیسہ نہ ہو، جس کے پاس سامان نہ ہو، دینار و درہم نہ ہو۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں،
وہ مفلس نہیں ہوتا ہے. مفلس وہ ہوتا ہے جو قیامت میں اللہ کے پاس پہنچے, بہت سی نیکیاں لے کر کے آئے, زکوٰۃ, نماز, روزہ, صدقہ, خیرات, حج, ہر چیز لے کر کے اللہ کے پاس پہنچے, لیکن جب پہنچے تو کس حال میں پہنچے؟ اس نے اس پر ظلم کیا ہو, اس کا مال کھایا ہو, اسے گالی دی ہو, اس کا حق تلف کیا ہو, اس پر زبردستی کی ہو, اس کے ساتھ زیادتی کی ہو, یہ تمام برائیاں کر کے پہنچے, حساب و کتاب کے لیے آئے, حساب و کتاب کے لیے اس دن کوئی کرنسی نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ اس کی نیکیاں, اس کی برائیاں, اس کا معاملہ کرے گا. برے آدمی کی نیکیاں, بھلے آدمی کی نیکیاں اٹھا کر کے اس مظلوم کو دی جائیں گی جس کو اس نے مارا, جس کا حق اس نے تلف کیا, جس کو اس نے گالی دی. معاملہ ختم ہوتا جائے گا, معاملہ نپٹتا جائے گا, یہاں تک کہ اس نیک آدمی کے پاس جس نے ظلم کر کے اللہ کے حاضری دی ہے نیکیاں ختم ہو جائیں گی. اب اللہ تعالیٰ کے پاس حساب باقی ہے, جتنے مظلوم ہیں اپنا حق مانگتے ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان کی برائیاں اٹھا کر کے اس کے سر پہ ڈالتا جائے گا, ان کی برائیاں اٹھا کر کے اس کے سر پہ ڈالتا جائے گا. تو جو آدمی بڑی بڑی نیکیاں لے کر کے اللہ کے پاس پہنچا لیکن ظلم کر کے, دوسروں کا مال کھا کر کے, دوسروں سے زیادتیاں کر کے, دوسروں کے غلط معاملات کر کے, اس کی تمام نیکیاں غارت ہو گئیں, بٹ گئیں لوگوں کے درمیان, دوسروں کے گناہ اس کے سر آ گئے, یہ حقیقت میں مفلس ہے, یہ حقیقت میں مفلس ہے. تو معزز حاضرین, ایسے اعمال سے ہم بچنے کی کوشش کریں, اپنے ظاہر کو, اپنے باطن کو, اپنے ظاہر کو, اپنے باطن کو صاف رکھنے کی کوشش کریں, اللہ کے حقوق ہوں, بندوں کے حقوق ہوں, ان تمام میں پکے رہنے کی کوشش کریں. اس آیت کو ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیں, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم, کہ ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو, اللہ کی اطاعت میں لگے رہو, اللہ کے رسول کی اطاعت میں لگے رہو. لا تبطلوا اعمالکم, اپنے اعمال کو غارت نہ کرو, اپنے اعمال کو غارت نہ کرو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری نیکیوں کی حفاظت فرمائے, جو کچھ ہم نے خیر کے کام کیے ہیں اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے لیے ذخیرہ بنائے رکھے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر اس کام سے, ہر اس عمل سے, ہر اس بات سے جو اللہ کی ناراضگی کا, اپنے اعمال کے غارت ہونے کا, نیکیوں کے برباد ہونے کا سبب بن سکتا ہے, ان تمام سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کے احکام کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے, جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, اور اللہ تعالی سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے, اور مرنے کے بعد ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.